नाज़रीन कराम, मार्का हक के बाद और उससे पहले आपको याद होगा कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान जो दिफाई माहिदा हुआ था, पाकिस्तान की जो स्ट्रेटेजिक अहमियत है वो बहुत खासी अहम हो चुकी है। ना सिर्फ इस रीजन में बल्कि मिडल ईस्ट में पूरी दुनिया की नज़रें इस वक्त पाकिस्तान पर हैं। और अब इत्तलात ये हैं, खबरें ये आ रही हैं कि उस दिफाई इत्तेहाद में, उस माहिदे में तुर्की भी शमूलियत का ख्वाहिशमंद है। अमरीकी जरीदा है, नशियाती इदारा है ब्लूमबर्ग, उसकी जानिब से ये बताया गया है कि जो मुज़ाकरात वो हतमी मराहिल में दाखिल हो चुके हैं और इस माहिदे का कवी इम्कान है। अब सवाल यह है कि क्या इस जियो स्ट्रेटेजिक सूरत हाल में ये कितनी अहम पेशरफ्त हो सकती है, क्योंकि 3 अहम इस्लामी ममालिक हैं और ये सिक्योरिटी के लिहाज से अगर देखा जाए, सिफारती लिहाज से अगर देखा जाए तो बहुत अहमियत का हामिल है। अगर ये तीनों मुल्क इकट्ठे हो जाते हैं तो ये एक नए ब्लॉक का पेश खैमा भी साबित हो सकता है। और इसके साथ साथ ये इत्तेहाद अब सिर्फ फौजी ताउन तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि इसके अलावा जनूबी एशिया, मुस्लिम दुनिया में ताकत के एक नए तवाज़ुन की अलामत बनकर उभरेगा। चाहे ये दिफाई माहिदा हो, चाहे फौजी मशकें हों या जियो स्ट्रेटेजिक अहमियत हो, ये बहुत ज़्यादा दुनिया की नज़रें जो हैं वो डेफिनेटली इस पर होंगी। और ये इस बात की निशानदेही है कि तीनों मुल्क एक नए सिक्योरिटी फ्रेमवर्क की तरफ बढ़ रहे हैं। पाकिस्तान के लिए इसकी क्या अहमियत होगी, सिफारती लिहाज से हो, चाहे मौशी लिहाज से हो या सिक्योरिटी के लिहाज से हो, और इसके असरात मिडल ईस्ट पर क्या होंगे, इसके असरात जो है वो दुनिया क्या लेगी। इसी बारे में बात करने के लिए जो मेरे साथ मौजूद हैं जी.आर. बलोच साहब, फॉर्मर एम्बेसडर हैं। बहुत शुक्रिया जी.आर. बलोच साहब आपके वक्त का, वेलकम टू द शो। सबसे पहले तो ये बताइएगा कि पाक सऊदी दिफाई माहिदा, उसमें अब तुर्की भी शमूलियत का ख्वाहिशमंद है और जिस तरह से ये खबरें आ रही हैं कि माहिदा हतमी मराहिल में है, मुमकिन तौर पर जल्द ही ये तय पा जाएगा। इसकी स्ट्रेटेजिकल अहमियत क्या है, और अगर ये 3 बड़े इस्लामी ममालिक, 3 अहम इस्लामी ममालिक इकट्ठे हो जाते हैं तो ये एक नए ब्लॉक का पेश खैमा भी हो सकता है। शुक्रिया। देखिए, इससे पहले कि मैं स्पेसिफिकली इस पे आऊँगा, जो ट्राइलैटरल म्यूचुअल डिफेंस इंशाल्लाह बनने चला है इत्तेहाद, उससे पहले देखें कि इस वक्त हम थोड़ा जूम आउट में करूँगा कि दुनिया में क्या हो रहा है या किस किस्म की दुनिया हम जी रहे हैं। आज वक्त हम एक ऐसी दुनिया जी रहे हैं जिसको मैं या सब लोग भी कहते हैं कि इट्स पोस्ट यूनिलैटरल यूनिपोलर वर्ल्ड, जो कि मल्टीपोलर वर्ल्ड की तरफ जा रही है, लेकिन स्टिल इन ट्रांजिशन। और इसको कैरेक्टराइज किया जाता है काइंड ऑफ डिसऑर्डर, क्योंकि अभी तक कोई रूल ऑफ द गेम्स नहीं अभी तक जो है वो डिसाइड हुए म्यूचुअली, और जिसकी अब उम्मीद कम से कम नजर नहीं आ रही, क्योंकि जो पहला ऑर्डर था सेकेंड वर्ल्ड वॉर का, वो वेस्टर्न काइंड ऑफ सपोर्टेड था, जिसमें यूएस का बड़ा कलीदी किरदार था। लेकिन अब यूएस ने अपने तौर पे एक डिसाइड कर लिया है कि वो अपने वेस्टर्न हेमिस्फीयर में काम करेगा, वो यूनिलैटरल करेगा, वो अमेरिका फर्स्ट की बात करेगा, और ग्लोबल जो उसने ऑब्लिगेशंस ली हुई थी, चाहे सिक्योरिटी की थी, ह्यूमन राइट की थी, एनवायरनमेंट की थी, उन तमाम से उसने आहिस्ता आहिस्ता करके जान छुड़ा ली है। अब इन हालात में ऑप्शंस क्या बच जाते हैं कि चलें आगे चल के हम देखें, तो इसको एक्चुअली इट इज गोइंग बैक टू अबाउट 200 years back when the Monroe Doctrine was initiated by the US President Mr. Monroe, and that was balance of power in each sphere of influence. अब वो दोबारा वापस आ रहा है। तो ये हमारी कोई सिर्फ स्पेक्यूलेशन नहीं है, लेकिन इट हैज बीन प्रॉपर्ली डॉक्यूमेंटेड इन द रिसेंटली जो रिलीज हुई है यूएस की नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रैटेजी, दिसंबर में हुई। वो उसमें बड़ा खास लिखा है, उन्होंने बिल्कुल वाज़ेह तौर पे लिखा है कि हम दोबारा रिवाइव करेंगे मॉनरो डॉक्ट्रिन को, और जो हमारे कोर्ट यार्ड है या हमारे जो बैकयार्ड है हमारा, उसमें किसी को भी आने की इजाजत। डोनाल्ड ट्रंप तो बाकायदा इसका इजहार भी कर चुके हैं अपनी गुफ्तगू में। जी बिल्कुल, बल्कि उसने तो ये भी कहा है कि अब मॉनरो डॉक्ट्रिन से, हालांकि वो उसका अंदाज बोलने का यही होता है, ये मॉनरो के बजाय डोनरो जो है वो डॉक्ट्रिन हमारा इम्प्लीमेंट होगा। लेकिन ऑन द सीरियस नोट, तो इन हालात में जो मिडिल पावर्स हैं और जो स्मॉल कंट्रीज हैं, उनके पास फिर क्या चारा रह जाता है, जब दुनिया का जो वर्ल्ड ऑर्डर जो कि रूल बेस्ड था, जो कि यूनाइटेड नेशंस का चार्टर बेस्ड था, जो कि एक सोवरेनिटी का एहतराम था, वायलेशन उसकी सैंक्टिटी थी, वो तमाम चीज़ें जो है वो साइड पे रख दी गई हैं। एंड इट्स नॉट ओनली इन स्टेटमेंट बट वी हैव सीन इट एक्चुअली इन प्रैक्टिस इन द वर्ल्ड।
تو اس حالات میں میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت اچھا ایک فیصلہ ہے تمام لیڈرشپ کا، لیکن اٹ ہیز بین ڈکٹیٹڈ بائی دا ریئلٹی آن گراؤنڈ. یہ بڑا ضروری ہے کہنا. تو یہ اس سے پہلے جو ہماری خواہشات ہوتی تھی، ڈریم ہوتے تھے ہم تمام جتنے بھی ڈیبیٹ کرنے والے اور اسٹوڈنٹس ریلیشن کے، کاش کے مسلمانوں کا ایسا اتحاد بن جائے. اب وہ کاش سے نکل کے آپ کے لیے اٹ از انڈسپینسبل. آپ سروائیو ہی نہیں کر سکتے اکیلے، لڑ ہی نہیں سکتے، وقت کی ضرورت بن چکا ہے اب تو یہ. اب یہ آپ کی سروائیول کی جنگ ہے، اسپیشلی دا مسلم ورلڈ اینڈ اسپیشلی دا مڈل پاورز، جن کو، اور دس دا اونلی وے کہ آپ اپنی جو طاقت ہے ان کو ملائیں ساتھ، سپلیمنٹ کریں. ہماری اسٹرینتھ جو ہے وہ ٹرکی کی اسٹرینتھ بن جائے، جو ٹرکی کی اسٹرینتھ ہے وہ ہماری بن جائے، سعودی عرب کی اسٹرینتھ ہماری بن جائے، ہماری اسٹرینتھ سعودی عرب کی بن جائے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم تینوں مل کے لشکر کشائی کریں گے دنیا کے اندر یا اپنے علاقے میں. نو، اٹ از ٹو پروٹیکٹ دی لارجر اسٹریٹجک سروائیول کے لیے، لیکن بہرحال یہ ضروری ہو چکا ہے. ایگزیکٹلی یہ سروائیول کے لیے ہے. اس سے زیادہ جو میرے 3 پوائنٹ میں کہنا چاہ رہا ہوں اس کو کہنے دیجیے مجھے، کہ اٹ از ٹو پروٹیکٹ یور اسٹریٹجک انٹرسٹ، اکنامک انٹرسٹ، یور سوشل اینڈ کلچرل انٹرسٹ. ویری امپورٹنٹ، ڈو ناٹ فرگیٹ کہ وہ دنیا کا نقشہ بہت طریقے سے بدلنا چاہتے ہیں اور اس میں آئیڈیالوجی کا بہت بڑا عنصر ہے. لہٰذا یہ آپ کی جو اتحاد ہونے چلا ہے یہ آپ کو چاروں طرف سے اس طرح سے پروٹیکٹ کرے گا. جی صحیح. اچھا، یہ جو طاقت کے توازن کی نئی علامت بننے کی بات کی جا رہی ہے، مڈل ایسٹ ہو، جنوبی ایشیا ہو یا مسلم دنیا ہو، طاقت کا توازن کس حد تک تبدیل کر سکتا ہے یہ ممکنہ معاہدہ آپ کے خیال میں؟ نہیں، یہ طاقت کو، توازن کو تبدیل کرنے کا نہیں ہے. اس کو تھوڑا سا ہم ریفریز کرتے ہیں، اس لیے کہ ہمارے اسٹوڈنٹس بھی سن رہے ہوں گے، نوجوان بھی سن رہے ہوں گے اور عام آدمی. بیسیکلی ہوتا یہ ہے کہ جب آپ کی بڑے ممالک کے پاس اتنی پری پونڈرنٹ یا اتنا طاقت ہوتا ہے جو کہ ہم مقابلہ نہیں کر سکتے، تو اس میں آپ ڈیفینسو وال لگاتے ہیں، آپ اس میں ایک ڈیٹینگ کریٹ کرتے ہیں، ایک ڈیٹرنس کریٹ کرتے ہیں کہ نہیں ایسا نہ ہو کہ کل یہی طاقت ہے. I don't want to name anyone، لیکن غصہ آ جاتا ہے کسی ایک کو، چڑھ دوڑتے ہیں سعودی عرب کے اوپر، چڑھ دوڑتے ہیں ترکی کے اوپر، چڑھ دوڑتے ہیں پاکستان، کیونکہ ان کی کوئی پالیسی ان کو پسند نہیں آئی. لہٰذا یہ جو اس وقت گلوبل پاور بننے جا رہا ہے اس میں آپ نے اپنا مقام بنانا ہے. مل کے آپ نے اپنی طاقتوں کو اکٹھا کرنا ہے، اور یہ اٹ از ان ریسپانس، اٹ از ناٹ پرو ایکٹیو ایز سچ. لیٹس بی ناٹ ڈیلیوز آور سیلف، اپنے آپ کو ہم اس دھوکے میں غلط فہمی نہ رکھیں. یہ it is in response to the emerging global order and global balance of power between the global powers. جی ٹھیک. اچھا سر، اگر اس کو بھارت کے ساتھ کشیدہ تعلقات کے پرسپیکٹو میں دیکھیں تو اس ریجن میں پاکستان کی اسٹریٹجیکل برتری آپ کے خیال میں کس حد تک اس کے بعد ہو سکتی ہے ممکنہ طور پر؟ ہم برتری کی بات نہیں کر رہے، ہم برابری کی بات کر رہے ہیں. اور یہ اتحاد بنا ہی اس لیے، انڈیا ابھی جو ہے وہ اپنے آپ کو گلوبل پاور تو سمجھتا ہے لیکن اس ابھی تک لیگ کا حصہ نہیں. بٹ وی مسٹ ناٹ فرگیٹ کہ انفارچونیٹلی اس قسم کا ٹولہ جو وہاں پہ ہے، جو آئیڈیالوجی آ گئی ہے ہندوتوا کی، جو آئیڈیالوجی آ گئی ہے ڈومیننس کی، وہ سرایت کر چکی ہے ان کے پورے اسٹیٹ اسٹرکچر میں. لہٰذا وہ سب سے بڑا چیلنج ہے، اور اس کا بھی جواب یہی ہے کہ ہم اپنی امہ کے ساتھ، ہم خیال دوستوں کے ساتھ، نہ صرف یہ کہ مسلمان، اٹ کین بی نان مسلم لائک کنٹریز وچ may not be in the members of the OIC, but if they believe کرتے ہیں کہ ایک اسٹل کوئی رول بیسڈ گلوبل آرڈر ہونا چاہیے، وہ بھی اس کا حصہ بننا چاہیے، بن سکتا ہے. Why not tomorrow چائنا سے کہ جی میں بھی آپ کا ممبر بنتا ہوں، مجھے نہیں سروکار اس گلوبل بیلنس آف پاور سے. I don't want to I just still want to wait کہ میری جو ابھی تک جو ہمارے آبجیکٹیو اینڈ ڈیولپمنٹ کے وہ آگے بڑھیں گے. میں مثال دے رہا ہوں، یا انڈونیشیا، ملیشیا کہتا ہے، یا any other country which thinks کہ نہیں میں نے کرنا ہے. لیکن obviously کیونکہ ریجنل لیول پہ بات ہو رہی ہے، لہٰذا یہ ہمارے لیے ریئلسٹک بھی ہے اور ایک تاریخ بھی ہے ان تینوں ملکوں کی، وہ آپس میں مل جل کے رہتے ہیں. ہماری تھنکنگ ایک ہے، ہماری سویلائزیشنل لنکیج ہے، اکنامک لنکیج ہے، اور اب تو اسٹریٹجک لنکیجز بننے جا رہے ہیں. صحیح.
اچھا سر، جس طرح سے پوری دنیا میں جب پاکستان اور سعودی عرب دفاعی معاہدہ ہوا تو اس کو ایک بہت اہمیت دی گئی اور باقاعدہ طور پر انڈین میڈیا اس کو ڈسکس کرتا رہا کئی دن تک، اور ابھی بھی شاید ہو رہا ہے. اگر ہم امریکہ کی بات کرتے ہیں یا ویسٹرن ورلڈ کی بات کرتے ہیں، وہ اس اتحاد کو یا اس تعاون کو آپ کے خیال میں کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ ممکنہ طور پر کیا ریئیکشن ان کی طرف سے آ سکتا ہے اس پر؟ It's very interesting question. ابھی تک اس کا جواب میں آپ کو فوراً نہیں دے سکتا، اس لیے کہ it needs examination. لیکن یہ اس لیے اہم کوشچن ہے اور سوال ہے کہ ٹرکی ہمیں پتا ہے سب کو کہ نیٹو کا ممبر ہے، لہٰذا ایک نیٹو کا ممبر جو کہ ایکٹیو ممبر ہے وہ اس الائنس کا حصہ ہے، لہٰذا اٹ ایکچولی would require respectability. میں سمجھتا ہوں کریڈیبلٹی بڑھے گی، رسپیکٹیبلٹی بڑھے گی، اور اس کی جو ڈیٹرنٹ ویلیو ہے، کیونکہ اصل میں ان الائنس سے کیا ہے، ڈیٹرنٹ ویلیو ہے کہ کوئی بھی ایسا اگریسو پاور کوئی بھی ہو، اٹ کین بی ریجنل، اٹ کین بی ایکسٹرا ریجنل، وہ 10 دفعہ سوچے گا کم از کم ان تینوں ملکوں پہ کوئی اگریشن کا سوچنے سے پہلے. لہٰذا یہ ایک لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم یورپین یونین ول ہیو نو ایشو، اور یو ایس آلسو وڈ ناٹ ہیو اینی ایشو، بیکاز کمیونیکیشن جو یہ تینوں ملک جو ہیں ان کا ایک لحاظ سے امریکہ کے ساتھ ایڈورسیل ریلیشن شپ نہیں بلکہ ایک ہسٹری آف الائنسز ہے، اس کے ساتھ ایک ہسٹری آف کوآپریشن اینڈ کولابوریشن ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایک لحاظ سے دے may not be worried about this alliance، اور ہونا بھی نہیں چاہیے کہ کسی طرح سے بھی وہ ہمارا رائیول امریکہ نہیں بنتا اس لحاظ سے، ہوپ فلی ناٹ. آگے چل کے کچھ پتہ نہیں کیا ہو سکتا ہے، لیکن ڈیفینیٹلی ویسٹرن ورلڈ وڈ بی ہیپی کہ کم از کم کوئی فیکٹر آف اسٹیبلٹی، ہاں ایک بڑا اہم ہے